अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम शॉर्ट टाइम के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अरूज फातिमा। आज जो मेहमान हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं नौजवानों की भरपूर नुमाइंदगी कर रहे हैं। फलाही और सियासत दोनों में इन्होंने भरपूर किरदार अदा किया है और वॉल ऑफ होप के जनरल सेक्रेटरी और आवर वॉइस के स्पोक्स पर्सन, तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर ISF के मरकज़ी रहनुमा और ISF सदर के उम्मीदवार। और वेलकम टू द शो ज़ैन खोकर जी। बहुत शुक्रिया आपका और बिलखुसूस डेली न्यूज़ का कि आपने आज़ादी इज़हार राय के हवाले से एक मुस्बत प्लेटफॉर्म का इनेकाद किया और ये बहुत अच्छी चीज़ है। जी ज़ैन, आप ये बताएं कि आप जो हैं इतनी छोटी उम्र में आप फलाही कामों में भी हिस्सा लेते हैं और जो है सियासत में भी आप जो हैं हिस्सा ले रहे हैं और काफ़ी आपको जो है आपको फ्रंट पे देखा जा सकता है, तो इन कामों का जो है शौक़ कैसे पैदा हुआ? जी, सबसे पहले तो इब्तदाई तौर पे जब मैं कॉलेज में आया हायर सेकेंडरी एजुकेशन के लिए, तो और उस वक़्त कॉलेज में हमने ISF की बुनियाद रखी थी मॉडल साइंस कॉलेज से। उसकी जो है आगे जब मैं मज़ीद अपनी तालीम आगे बढ़ाने के लिए यूनिवर्सिटी में पहुंचा तो मैंने उसी को ISF को मज़ीद ज़िम्मेदारियाँ निभाई। हमने यूनिवर्सिटी में बड़े अच्छे प्रोग्राम्स किए, पार्टी के लिए काम किया, लोगों को शामिल किया। तो बस ये वही सोच और फ़िक्र जो इमरान ख़ान की नज़रिए से, इमरान ख़ान के विजन से हमें जो हासिल हुई, हमने उसी के मुताबिक हमने पॉलिटिक्स का अपना मैंने सोचा कि पॉलिटिक्स भी नौजवानों का काम भी है, पढ़े लिखे नौजवानों का काम भी है। ISF आज़ाद कश्मीर के आप सदर के उम्मीदवार हैं। क्या वजह है कि ISF की तंजीम साजी अभी तक नहीं हो सकी जबकि आमदा इलेक्शंस जो हैं वो सर पर हैं? देखें, इसके लिए हमने मुख्तलिफ़ फोरम्स पे पार्टी के अंदर, चूँकि आपको मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मरबूत और मुनज़्ज़म जमात है, इसका एक अपना आइन है जिसके ये जल्दी नहीं हो जानी चाहिए थी तंजीम साजी? क्योंकि तहरीक इंसाफ तो ये कहती है कि ये नौजवानों की जमात है, तो फिर नौजवानों को इस सबसे बैक पे क्यों रखा गया? देखिए अलमिया, ऐसा है कि इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन पिछले चंद सालों से ज़ाती जो लड़ाइयों में मसरूफ़ हो चुकी थी, जिसकी वजह से हमारी जो तंजीम थी, जो एक पाकिस्तान की एक वक्त में उभरती हुई तलबा तंजीम के तौर पे नज़र आई है ISF, और अब चूँकि आपसी इंतशार का शिकार हुई, चूँकि आपको मालूम है कि सियासी जमातों में ऐसी चीज़ें लगी रहती हैं, तो ISF का सबसे बड़ा इशू ये चल रहा है कि वफाक में जब तक ISF का एक मजबूत स्ट्रक्चर खड़ा नहीं होगा तो उसके बाद रीजन्स तक वो चीज़ें नहीं ट्रांसफ़र हो सकती। जब वहाँ पे चीज़ें कंप्लीट होंगी उसके बाद रीजन्स में आएंगी। और हमारा भी, मेरी बिल्कुल चंद दिनों पहले पार्टी के मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी आमिर कियानी से इस हवाले से बड़ी तफसीलन गुफ्तगू हुई और मैंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। चूँकि हमने यहाँ पे पार्टी प्रेसिडेंट बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की क़यादत में सैकड़ों कारकुनान को ISF में शामिल कराया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे तले लाए हैं। तो उसी हवाले से मैंने उनसे ये बात की हुई है और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इलेक्शन से पहले हम ISF को मुनज़्ज़म कर लेंगे। तनवीर इलियास ने सियासत में अपना कदम रख दिया है। जैसा कि आजकल खबरें चल रही हैं कि बड़ी सियासी जमातों में जो बड़े टिकट होल्डर्स हैं उन्हें तहरीक इंसाफ में शामिल करने का टास्क है, तो ये बात क्या दुरुस्त है? देखें, जो सियासी जमातें होती हैं उनका हमेशा से बिल्कुल ओपन हार्ट लेके वो चलती हैं। यहाँ पे लोग शामिल भी होते हैं। चूँकि हम पाकिस्तान में गवर्नमेंट में हैं और वफाक में हमारी हुकूमत है, तो अल्टीमेटली ये बिल्कुल इजी है प्रेडिक्ट करना कि लोगों का रुझान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ ही होगा। तो बहुत सारे लोग आएंगे भी और अभी तक आ भी चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मजबूत स्ट्रक्चर कायम हो चुका हुआ है और इसकी जो जड़ें हैं, इसकी जो बुनियाद है, वो बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने अपने हाथों से बोई हैं। तो मैं समझता हूँ कि जो यानी कि आप सिर्फ बैरिस्टर साहब को सपोर्ट करते हैं, बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब को सपोर्ट करते हैं, जो इसमें नए नाम शामिल हो रहे हैं कि जी इनको पार्टी की क़यादत मिलेगी, इनको पार्टी की क़यादत मिलेगी, आप उनको तस्लीम नहीं करते? देखिए, ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है ये इमरान ख़ान के नज़रिए पे कायम हुई है। ये इमरान ख़ान जो हमारे और आप सब के और जितने भी हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के कारकुनान हैं और कायदीन हैं, उन सब के कायद हैं, उन सब के रहबर हैं।
تو پاکستان تحریک انصاف تو نام عمران خان کا ہے، پاکستان تحریک انصاف میں بات بھی عمران خان کی چلے گی، لیکن آزاد کشمیر میں کس کا نام ہے؟ دیکھیں آزاد کشمیر میں جس کا عمران خان نے جس کی ڈیوٹی لگائی ہے، جس کو پارٹی کا پریزیڈنٹ بنایا ہے، وہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری ہے، ان کو کنسنسس حاصل ہے، اور بیرسٹر سلطان محمود چودھری وہ واحد لیڈر ہے جو آزاد کشمیر کے خد و خال سے بخوبی واقف ہیں۔ آزاد کشمیر کے کونے کھردے میں آپ کسی بھی جگہ پہ تاؤ بٹ سے بمبر تک آپ چلی جائیں، بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی ایک اچھی شہرت کے عامل لیڈر ہے۔ اگر تنویر الیاس کو جو ہے بیرسٹر صاحب کی جگہ پہ لایا جاتا ہے تو آپ ان کو تسلیم کریں گے کہ دیکھیں سیاسی جماعتوں میں کبھی بھی چیزیں اتنا راؤنڈ دا وے جا کے کبھی بھی نہیں ہوتی ہیں، ایک سٹرکچر چل رہا ہے، ابھی ہم الیکشن کی طرف بڑھ رہے ہیں، ظاہر سی بات ہے سیاسی جماعتیں جو میچور سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں وہ اتنے ڈراسٹک ڈیسیجنز کبھی بھی نہیں لیتی کہ ہم 3 منتھس کے ڈفرینس پہ الیکشن سے اور ابھی ہم کوئی بالکل اوپر نیچے کر دیں۔ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی درست فیصلہ ہوگا، لیکن اس کے باوجود چونکہ اگر عمران خان صاحب نے کچھ ان کو ٹاسک دیا ہوا ہے سردار تنویر الیاس کو، یا آئی ڈونٹ نو، وہ اپنے انٹرویوز میں تو یہ بالکل کلیئرلی بول چکے ہیں کہ وہ کسی بھی عہدے کے امیدوار نہیں ہیں، تو اور وہ پاکستان تحریک انصاف کو منظم کرنے کے لیے آ رہے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس چیز میں مذائقہ ہوگا کہ وہ آئیں اور پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر کو منظم کریں، اور یہاں سے ہم ایک مضبوط حکومت بنا کے پوری پاکستان کو اور بلکہ پوری دنیا کو یہ پیغام دیں کہ آزاد کشمیر اور کشمیر کے لوگ عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ خواجہ فاروق، بیرسٹر سلطان محمود چودھری، تنویر الیاس، آمدہ الیکشنز کے بعد آپ اگر تحریک انصاف جیتتی ہے تو آپ کس کو صدر کی کرسی پر دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے کہا کہ سیاسی جماعتوں میں ایک منظم طریقہ کار ہوتا ہے، ایک منظم چیز ہوتی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف میں فل اینڈ فائنل جو ڈیسیجن کا اختیار ہے وہ ہمارے چیئرمین، پارٹی کے چیئرمین اور پرائم منسٹر پاکستان عمران خان کے پاس ہے، تو وہ اپنے چیزوں کو جس طرح بھی دیکھیں گے ہم ان کے ساتھ انشاءاللہ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے، جس کی وہ جو ذمہ داری لگائیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک سیاسی کارکن کی ذمہ داری لگنی چاہیے، جو بھی چیزیں ہوتی ہیں سیاست میں وہ دیکھیں۔ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ سب کچھ باہمی مشاورت سے ہوگا؟ جی بالکل۔ آپ کی جماعت میں جتنے بھی مضبوط امیدوار ہیں ان میں سے کس کو وزیر اعظم کی کرسی پر دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ابھی ہمارے پارٹی کے پریزیڈنٹ بیرسٹر سلطان محمود چودھری ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک مضبوط امیدوار ہیں، اور پارٹی میں سے ہی لوگوں کو موقع ملنا چاہیے۔ اگر بالفرض کوئی بھی وجہ ہو جاتی ہے کسی بھی ریزن سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کے کسی کارکن کو ہی اتنا بڑا عہدہ دینا چاہیے، جیسے کہ ہمارے جنرل سیکرٹری ہیں نوجوان قائد عبد الماجد خان صاحب ہیں، وہ پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں پارلیمنٹ میں، اور بڑے اچھے سے انہوں نے چیزوں کو ٹیکل کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ہی لوگوں کو آگے آنا چاہیے اور پارٹی کی باغ دوڑ اپنے ہاتھ میں شامل کرنی چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری نمبر 1 پرائیورٹی ہوں گے۔ اس کے بعد اگر کوئی امیدوار ہوگا تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ پارٹی کے جو جنرل سیکرٹری ہیں ماجد خان صاحب وہ موجود ہیں، اس کے علاوہ پارٹی کی لیڈرشپ پہ وہ پارٹی میں کام کر رہے ہیں دن رات۔ دیکھیں جیسے ہم خود سیاسی کارکن ہیں، پارٹی کے لیے کام کر رہے ہیں، جو تکلیف لوگوں کی ہم تک پہنچتی ہے، جس طرح ہم لوگوں کے دکھ سکھ میں شریک ہوتے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، شاید وہ کوئی باہر سے آ کے نہیں کرنا پڑے گا، اور یہ تو ایک ریزن بن جائے گا پھر سیاسی جماعتوں میں کہ کوئی بھی بندہ باہر سے آئے پیسے لے کے وہ جماعتوں میں آ کے ہائی جیک کر لے، پیراشوٹ ہو جائے۔ اس چیز کی ہم بالکل سیاسی کارکن تو کم از کم اس چیز سے اختلاف کرے گا۔ حال ہی میں جو واقعہ ہوا جس میں آپ کی پارٹی کے سینئر رہنما چودھری مقبول پر الزامات عائد کیے گئے، ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں چودھری مقبول صاحب ایک اچھی شہرت کے عامل ہمارے پارٹی کے لیڈر ہیں پارٹی کے، اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ جس طرح کی بالکل واہیات گفتگو جو ہم سوشل میڈیا کے توسط سے دیکھتے آ رہے ہیں یہ 2-3 دن سے، اور اس کے علاوہ جو ہمارے محبوب قائد بیرسٹر سلطان محمود چودھری پہ جو الزامات لگے ہیں، جس کی بالکل کلیئرفیکیشن ڈی سی نے اپنے وضاحتی بیان میں کی تھی کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، ان کی چیف سیکرٹری کے ساتھ نوک جھونک ہوئی، تکرار ہوئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ بیوروکریسی اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک، لیکن سیاسی کارکنوں کا ایک اپنا تشخص، ایک اپنا ان کا سٹانس ہونا چاہیے، اور اس کی بالکل عزت ہونی چاہیے ہر جگہ پہ۔ تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ واقعہ درست ہے؟ نہیں درست تو میں اس کو بالکل بھی نہیں کہوں گا، لیکن بعض چیزوں کو میڈیا پرسنلز نے پروپیگنڈا کر کے چیزوں کو اور طرح سے دکھانے کی کوشش کی ہے، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں، لیکن جو بھی چیز ہوئی ہے چاہے وہاں بدتمیزی ہوئی ہے اس کی قانونی طریقہ کار تھا، اس پہ چیزیں باقاعدہ طور پہ ہو گئی ہیں، ریوالو ہوئی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی ہوا ہے تو دیکھنا چاہیے کہ سیاسی کارکن کی عزت کو پامال ہونا ہم گوارا نہیں کر سکتے۔
بہت بہت شکریہ زین کھوکھر، پروگرام شارٹ ٹائم میں آپ آئے، اور اس کے ساتھ ہی پروگرام شارٹ ٹائم اپنے اختتام کو پہنچا۔ اپنی میزبان عروج فاطمہ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔